بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے اور ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح خوش و خیریت سے رکھیں، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنا عطا کریں. تو فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل انسٹال فیشن. تو فرینڈز، انسٹال فیشن پر آج کی ویڈیو میں ہم اپنے فرینڈز کو اور اپنے ویورز کو دکھائیں گے اسکرٹس آؤٹ فٹس اور اسکرٹس کے ڈیزائنز دکھائے جائیں گے. یہ ڈفرینٹ ٹائپ کی خوبصورت سی، زبردست سی اور بہترین سی اسکرٹس اور آپ لوگوں کو اسکرٹس آؤٹ فٹس دیکھنے کو ملیں گے بہت ہی زبردست سے ڈیزائنز میں. یہ اسکرٹس آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے اویلیبل ہیں ہمارے چینل انسٹال فیشن پر. تو فرینڈز، آپ لوگوں کو یہ ویڈیو، یہ کلیکشن اور یہ آئیڈیا پسند آئے گا. آپ اس آئیڈیا کو، اس ویڈیو کو، اس کلیکشن کو بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، لاسٹ تک دیکھیے گا اور مزید لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، جن کو بھی آپ جانتے ہوں سب کے ساتھ شیئر کیجیے گا، تاکہ وہ لوگ بھی ہمارے آئیڈیاز، ہماری ویڈیوز اور ہمارے کلیکشنز کو دیکھیں، ان سے آئیڈیاز لے سکیں اور ہمیں کمنٹ سیشن میں کمنٹس کے ذریعے بتا سکیں ان لوگوں کو ہمارے آئیڈیاز، ہماری ویڈیوز اور ہمارے کلیکشنز کیسی لگیں. تو فرینڈز، بہت ڈیسنٹ سی، بہت یونیک سی، بہت زبردست سی اور بہترین سی ویڈیوز اور کلیکشنز آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر دیکھنے کو ملیں گے، آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گے، ویڈیوز دیکھنے کو ملیں گے، کلیکشنز دیکھنے کو ملیں گے. آپ لوگوں کو بھی ہماری کلیکشنز، ہماری ویڈیوز اور ہمارے آئیڈیاز پسند آئیں گے. تو فرینڈز، مس آؤٹ نہیں کیجیے گا آئیڈیاز کو، ویڈیوز کو، کلیکشنز کو، لاسٹ تک دیکھیے گا اور سب لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، جن کو بھی آپ جانتے ہوں سب کے ساتھ شیئر کیجیے گا، تاکہ وہ لوگ بھی ہمارے خوبصورت سے، زبردست سے اور بہترین سے آئیڈیاز کو دیکھیں، خوبصورت سی، زبردست سی اور بہترین سی ویڈیوز کو دیکھیں، کلیکشنز کو دیکھیں اور ان سے آئیڈیاز لے سکیں. تو فرینڈز، انسٹال فیشن پر آپ لوگوں کے لیے بہت زبردست سے، بہت بہترین سے، خوبصورت سے اور منفرد سے آئیڈیاز اویلیبل رہتے ہیں، خوبصورت سی اور منفرد سی ویڈیوز اویلیبل رہتی ہیں، کلیکشنز اویلیبل رہتی ہیں، آئیڈیاز اویلیبل ہوتے ہیں. تو فرینڈز، آپ لوگوں کو ہمارے کلیکشنز، ہمارے ویڈیوز اور ہمارے آئیڈیاز پسند بھی آتے ہیں. آئی ہوپ آج کی ویڈیو، آج کی کلیکشن اور آج کا آئیڈیا بھی آپ لوگوں کو پسند آ رہا ہے. اس ویڈیو میں اسکرٹس کے ڈیزائنز آپ لوگوں کو دکھائے جا رہے ہیں ڈفرینٹ اسٹف میں، ڈفرینٹ ڈیزائننگ کے ساتھ، ڈفرینٹ ٹائپ کی یہ اسکرٹس کے ڈیزائنز آپ لوگوں کے لیے آج کی ویڈیو میں ہمارے چینل پر اویلیبل ہیں. تو فرینڈز، آپ لوگوں کو بھی یہ آئیڈیا، یہ ویڈیو اور یہ کلیکشن پسند آ رہی ہوگی، مس آؤٹ نہیں کیجیے گا اس آئیڈیا کو، اس ویڈیو کو، اس کلیکشن کو، لاسٹ تک دیکھیے گا اور سب لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا. ہمیں آج کی ویڈیو میں اجازت دیجیے گا. فرینڈز، اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ مائی چینل. تھینکس